बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज 11 रमज़ान उल मुबारक। हम अपने कल यानी 10 रमज़ान उल मुबारक को कंटिन्यू करेंगे। मैं आपका होस्ट डॉक्टर खादिम सोमरो और मेरे साथ डॉक्टर अल्लामा मुफ्ती मुनकाद अहमद फैज़ साहब। फैज़ साहब, आज 11 रमज़ान उल मुबारक, हम अपने कल के प्रोग्राम को ही आगे लेकर चलते हैं। मेरा पहला सवाल है, सबसे पहले औरतों में ईमान कौन लाई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 11 रमज़ान मुबारक के हवाले से आज भी कल 10 रमज़ान की तरह आज भी उन पाक बाज उस खातून का ज़िक्र कि जिसकी बेटी बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा अपनी सारी ज़िंदगी में एक सेकंड के लिए भी नापाक ना हुई, इतनी पकीज़ा। सुभान अल्लाह। और उम्मुल मोमिनीन, पहली उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा, उसके बारे में इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में जिल्द 11 सफ़ा 164 हदीस नंबर 4831 में हज़रत ज़ोहरी का कौल नकल करते हैं। फरमाते हैं कि कानत खदीजतु अव्वल मन आमन बि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनन निसा। औरतों में सबसे पहले हज़रत खदीजा कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा ईमान लाई, पहली रिवायत। दूसरी रिवायत हज़रत रबी या सादी से रिवायत है, कहते हैं कि अतैतो हुज़ैफ़ा बिन यमान, मैं हुज़ैफ़ा बिन यमान के पास आया। वह फ़ी मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे। फसमेतहु यक़ूल, ये फरमाते हुए सुना, काना रसूलुल्लाह सल्लम यक़ूल, के रसूलुल्लाह सल्लम फरमा रहे थे, खदीजतु बिन्तु खैलिद साबिक़तु निसाइल आलमीन इलैयल ईमान बिल्लाह व बि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के तमाम औरतों में से सबसे पहले साबकीन में से सबसे पहले अल्लाह पर और मुहम्मद पर, मुझ पर ईमान ले आए। ये दो रिवायात मैंने बताई हैं कि सबसे पहले जो है ईमान ले आने वाली हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा। इसी तरह मैं दूसरे सवाल की तरफ जाऊंगा, तो वो भी इसी तरह है कि क्या सबसे पहले ईमान हज़रत खदीजा और हज़रत अली लाए थे? जी बिल्कुल, ये रिवायत भी है। इस रिवायत को इमाम तबरानी ने अल-मुअजम अल-कबीर में जिल्द 16 सफ़ा 312 में कोड किया है, लिखा है, रिवायत की हज़रत बुरीदा से, वो अपने बाप से रिवायत करते हैं, कहते हैं कि खदीजा तो अव्वल मन अस्लम मा रसूलिल्लाह सल्लम व अली बिन अबी तालिब, कि सबसे पहले इस्लाम लाने वाले कौन हैं? रसूलुल्लाह सल्लम पर जो इस्लाम ले आए कौन थे? सबसे पहले वो हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा और मौला अली है। ये हमने पहले भी सुना था कि बच्चों में ईमान लाने वाले पहले हज़रत अली थे, तो ये बचपन ही था ईमान जी लाने बिल्कुल। वाले अब इसकी बात वही है कि मुतअद्दिद रिवायात हैं, बचपन में यानी बच्चों में से सबसे पहले ईमान ले आने वाले हज़रत मौला अली, औरतों में से हज़रत खदीजा कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा और मर्दों में से हज़रत सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अच्छा, अज़वाज हज़रत खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कसरत से याद किया करते थे? जी बिल्कुल, ये रिवायत है और राविया हैं हज़रत ऐशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, मज़बूत राविया, और इसको रिवायत किया है इमाम हाफिज़ हैसमी ने मजमू ज़वाइद में जिल्द 9 सफ़ा 166 में। वो फरमाती हैं कि कान नबी सल्लम इज़ा ज़करा खदीजा अस्ना अलैहा फ़अहसन सना, कि रसूलुल्लाह सल्लम जिस वक़्त हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा का ज़िक्र फरमाते तो कसरत से तारीफ़ करते, कसरत से ज़िक्र करते। क़ालत, वो फरमाती हैं, फ़ग़िरतु यौमन, एक दिन मैं गुस्सा में आ गई। फ़क़ुल, तो मैंने कहा, मा अक्सर मा तज़कुरुहा
हमरा शिद्क, کہ آپ اکثر جو ہے سرخ رخسانوں والوں کا ذکر بہت کرتی ہیں، یعنی حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں۔ قد ابدلک اللہ عز و جل بها خیرا منہا، اللہ پاک نے اس سے بہتر عورتیں بھی آپ کو عطا فرمائی ہیں، پھر بھی آپ ان کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا جملہ ارشاد فرمایا، ما ابدلنی اللہ عز و جل خیرا منہا، مجھے اللہ پاک نے اس سے بہترین کوئی عطا کیا ہی نہیں، اس جیسا کوئی نعمت بدل نہیں ہے، اس جیسا کوئی نہیں ہے۔ کیوں؟ پھر آگے وضاحت کی، قد آمنت بی اذ کفر بی الناس، اس وقت مجھ پہ ایمان لے آئیں جب لوگوں نے مجھے ٹھکرایا۔ پھر فرمایا ورزقنی اللہ عز و جل ولدہ اذ حرمنی اولاد النساء، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس سے اولاد عطا فرمائی جبکہ دوسری عورتوں سے مجھے اولاد سے محروم فرمایا، عطا نہیں فرمایا۔ اور مسند احمد، امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند احمد میں مزید بڑھا کے لکھا ہے، جلد 54 صفحہ 215 حدیث نمبر ہے 25606 میں مزید بڑھا کے لکھا ہے یہی روایت، آگے الفاظ بڑھاتے ہوئے، وصدقتنی اذ کذبنی الناس، اس وقت میری تصدیق کی جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا، تو اس وقت جو ہے میری تصدیق کی، وواستنی بمالہا اذ حرمنی الناس، اور جب لوگوں نے مجھے محروم کیا اپنے مال سے میری ڈھارس بندھائی۔ اتنا یاد کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور یہ بھی ایک جملہ میں سنتا آیا ہوں کہ جب وحی نازل ہونے کے بعد آپ ہی نے فرمایا کہ آقا پریشان نہ ہوں، بالکل آپ صادق اور امین ہیں، آپ کو اللہ کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اس سے آگے چلتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے وصال کے بعد آپ کی سہیلیوں کا خیال رکھا کرتے تھے، کیا یہ بات سچ ہے؟ بالکل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے جو ہے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کا کثرت سے جو ہے خیال رکھا کرتے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، وہ فرماتی ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا اوتی بالشیء، جب آپ وسلم کی خدمت میں کوئی چیز پیش کی جاتی ہے، کوئی چیز بھی آ کے دیتا، تو یقول رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، اذهبوا به الى فلانہ الى فلانۃ، جاؤ فلانی کے پاس یہ لے جاؤ۔ کیوں؟ فإنها كانت صدیقۃ خدیجہ، کیونکہ یہ خدیجہ کی سہیلی ہیں، یہ خدیجہ کی سہیلی تھی، جاؤ یہ اسے پہلے جا کے دے آؤ۔ پھر اذهبوا به الى بیت فلانۃ، جاؤ فلانی کے گھر میں جاؤ۔ کیوں؟ فإنها كانت تحب خدیجہ، کیونکہ یہ حضرت خدیجہ سے بڑا پیار کرتی تھی۔ اب دو باتیں آ گئی ہیں، سہیلیوں سے جو ان کی سہیلی تھیں، سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بھیجتے، اور جو ان سے محبت کرتی تھیں، اور محبت جب رسول اللہ دیکھتے تھے محبت کرتی تھیں وہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محبت کو رکھا، جاؤ پہلے ان کو جا کے دیو۔ اب یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم بھی اس طرح کریں کہ اپنوں کو یاد کریں بعد میں، تاکہ پتہ چلے کہ بعد میں بھی ان کے یاد کرنے والے ان کو یاد کرنے والے ہیں۔ تو اس روایت کو امام بخاری نے الادب المفرد جلد 1 صفحہ 104 میں، اور امام حاکم نے مستدرک میں جلد 17 صفحہ 185 حدیث نمبر ہے 7447، یہ ہیں اس کے حوالہ جات کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ ان کی سہیلیوں کے پاس بھیجا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ، میں نے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ سلام بھیجا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھی آپ کو سلام کیا، اس روایت کے بارے میں آپ ذرا بتائیے گا۔ صحیح بخاری کی حدیث، امام بخاری نے یہ سب سے پہلے نمبر کی حدیث ہے، جلد 13 صفحہ 134 حدیث نمبر ہے 3820، راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ وہ فرماتے ہیں، اتا جبریل
النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضرت جبریل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضی خدیجہ قد اتت معها اناء فیہ ادام او شراب، کہ حضرت خدیجہ جو ہیں وہ آپ کے پاس آ رہی ہیں کچھ کھانا لے کے یا پانی لے کے، شرابن طہورا لے کے آ رہی ہیں. فَإِذَا هِيَ أَتَتْكَ، جب یہ آپ کے پاس آ جائیں، فَقْرَ عَلَيْهَا السَّلَامُ مِن رَبِّهَا وَمِنِّي، ان کے رب کی طرف سے اور میری طرف سے سلام دے دینا. سبحان اللہ. وَبَشِّرْهَا، صرف سلام بھی نہیں، آگے بھی وَبَشِّرْهَا بِبَيْتٍ فِي الْجَنَّةِ مِن قَصَبٍ، جنت میں اعلیٰ محل کی خوشخبری دے دینا. وہ اعلیٰ محل کیسا ہوگا؟ لا صخب فیہ، اس جنت والے محل میں نہ کوئی شور ہوگا، ولا نصب، نہ ہی کوئی تکلیف ہوگی. سبحان اللہ. جی ناظرین، آپ نے پروگرام سنا، امید ہے آپ کے علم میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا. میرے علم میں تو اضافہ ہوا. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.